اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعمہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون الذی لا یدرکہ بعد الہمم ولا ینالہ غوث الفتن الذی لیس لصفتہ حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا اجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور میدان ارضه جلت عظمته والصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام على سید اصل ما فی الوجود سر اللہ فی کل موجود نقطۃ دائرۃ الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود مولانا و مولا الثقلین جد الحسن والحسین ابی القاسم المحمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المظلومین ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی یوم الدین اما بعد فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا مدینۃ العلم وعلی بابها صلوات آؤ بیٹا حسن صادق آ جاؤ صلوات بھیجے محمد عالم حضرات گرامی قدر عزیزان محترم، عزا خانہ کوثر میں برادر محترم فنافل حسین شخصیت شمیم کاظمی صاحب اور ان کے خانوادے کی جانب سے یہ عظیم الشان شب عزا اور ذکر مولا کائنات کے حوالے سے آج کی اہم ترین شب کی اہم ترین مجلس ہدیہ سماعت ہے۔ شمیم کاظمی صاحب کی زندگی اور ان کے بچوں کی سیرت و کردار علاقے کے تمام مومنین ہی نہیں بلکہ کراچی اور کراچی سے باہر ساری شیعہ قوم واقف ہے کہ انہوں نے مسلسل جد و جہد اور قربانیوں کے نتیجے میں یہ عظیم الشان برگاہ اور عزا خانہ اور مسجد تعمیر کیا، اور اس عظیم الشان مرکز کو دیکھ کر اب یہ دل چاہتا ہے کہ مولا کائنات کے آستانے پر سجدہ ریز ہو کر دشمنان علی قوتوں کو گرجدار لہجے میں پکار کر بتایا جائے کہ علی نام ہے کامیابی، فتح و ظفر مندی، سربلندی اور بڑائی کے اس نقطۂ آخر کا جہاں
बनी उमैया के जालिम व जाबिर बादशाह अपनी अपनी कब्रों के जहन्नम में पहुंच गए, लेकिन अली आज भी अल्लाह की तरह बड़ाई का निशान बनकर इंसानियत के उफुक पर ताजा तराशे हुए झूमर की तरह झिलमिलाकर ऐलान कर रहा है कि अली कल भी अली था, आज भी अली है, क़यामत जो है। अली की बारगाह में कुर्बानियां कभी ज़ाये नहीं जाती, अली की बारगाह में खिदमतें कभी बर्बाद नहीं हुआ करती। अली के खानवादे को ये शरफ हासिल है कि इस दरवाजे पर कोई बेज़र बन के आया तो उसे अबू जर बना के लौटाया, कोई सलमान बन के आया तो उसे फख्रे सुलेमान बनाकर वापस भेजा, कोई बेपरो परवाज आया तो उसे सेहवन की धरती का शहबाज बनाकर या अली मौला आपको सलामत रखे। ये आस्ताना जर्रा परवर आस्ताना है, यहाँ नीयतें देखी जाती हैं, ज़हनियतें परखी जाती हैं, हैसियतें जांची जाती हैं। हसब नसब की शराफत का दुनिया में कोई मयार और सनद नहीं है सिवाय अली के आस्ताने के। दुनिया अपना मयारे बलद पेश नहीं कर सकती किसी आइडेंटिटी कार्ड से, किसी के हसब नसब की सेहत की जमानत मुहैया नहीं हो सकती, लेकिन जिस सीने पर दागे मातम हो और जिस जबान में अली का नारा हो, उसे दुनिया के किसी साहिब निसाब से अपने शजरे नसब की सेहत की जमानत लेने की जरूरत नहीं है। उसका गली गली, चौराहे चौराहे, करिए करिए, एक एक मोड़ पर या अली कहना खुद इस बात की अलामत है कि उसकी मां ने खयानत नहीं की। जियो जियो बेटा जियो। मिलकर मौला आपको सलामत रखे। बहुत मुख्तसर सी गुफ्तगू और फिर उसके बाद मसाइब की तरफ, चूंकि ये लम्हा है खास ज़रबत के उस क़यामत खेज लम्हे का जब आसमान और जमीन लरज़ गए थे एक मलून की नापाक जसात से। इसलिए ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा, सिर्फ आगाज और तमहीद में आप हजरात को खराज अकीदत पेश करने के लिए मातमी अंजुमनों को, नौहा खानों को, मौला के मातमदारों को, आग को अपने पैरों से गुलजार बनाने वाले जियालों को, हसन सादिक जैसे कौम के नामवर बेटों को सिर्फ शाबाश देने के लिए और खराज अकीदत पेश करने के लिए चंद बातें आपकी खिदमत में। और वो ये, साहबी रसूल आया पैगंबर इस्लाम की खिदमत में, आकर उसने कहा या रसूल अल्लाह, इताअत आपकी करता हूं, मोहब्बत अली से है। अब जरा सा आपको बेदार होना है, 5-10 मिनट की जहमत। एक तारीखी फैसला, या रसूल अल्लाह, इताअत आपकी करता हूं, मोहब्बत अली से है। यही तो हम कहते हैं कि हमसे ज्यादा सहाबा का एहतराम कौन करेगा। हमारी जाने कुर्बान ऐसे सहाबा पर जो इताअत रसूल की करें, मोहब्बत अली से रखें। या अली सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, हमसे ज्यादा कौन मानने वाला है भाई। और जो है एक शख्स आया, साहबी रसूल के एक मसले में, मौला सलामत रखे या अली मदद कहने वालों को, इस एक हिकायत में कई मसाइल का हल है अगर आपने जरा सी तवज्जो फरमाई। साहबी रसूल बारगाह रिसालत में आकर अर्ज करता है, और मुसलमानों के मशहूर मौर्रिख जो तारीख के इमाम कहलाते हैं मुसलमानों के यहाँ, इब्न खल्दून, उन्होंने इस वाक़े को नकल किया। साहबी रसूल आकर खिदमत रसूल में अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह,
کچھ عجیب کیفیت میرے دل و دماغ کی ہو گئی ہے، کلمہ آپ کا پڑھتا ہوں، اطاعت آپ کی کرتا ہوں، لیکن محبت علی سے ہے۔ برابر میں بیٹھنے والے نے رسول اللہ سے پہلے پوچھا یہ کون سا طریقہ ہے اطاعت رسول کی، محبت علی کی؟ کہا یہ معرفت کی بات ہے۔ کسی دل جلے پوچھا یہ کون سا طریقہ ہے اطاعت رسول کی، محبت علی کی؟ تو جواب دیا کہ بھائی اپنی اپنی معرفت کی بات ہے، اپنی اپنی معرفت۔ صلوات بھیجیں آپ ذرا، میں یہ پڑھ لوں کیا ہے۔ کہا کہ ہاں اطاعت آپ کی کرتا ہوں، محبت علی سے ہے۔ ایک دل جلے نے پوچھا بھائی یہ کون سا محبت کا طریقہ ہے؟ اطاعت رسول کی، محبت علی سے۔ بھائی محبت بھی رسول سے کرو، یہ کون سی اطاعت ہے کہ جس میں اطاعت رسول کی ہے اور محبت علی کی ہے؟ تو صحابی جواب دیتا ہے اپنی اپنی معرفت کی بات ہے، اپنے اپنی نفاست قلب کی بات ہے، اپنی اپنی طہارت کی بات ہے، اپنے اپنے شجرہ نسب کی شرافت کی بات ہے۔ کہا کیسے اطاعت رسول کی کرتے ہو محبت علی سے؟ کہا ہاں رسول کی اطاعت ہی کی جا سکتی ہے، محبت نہیں کی جا سکتی۔ یہ سب بڑا عجیب جملہ ہے اگر آپ توجہ کریں اس جملے پر۔ رسول اللہ کی اطاعت کی جا سکتی ہے، رسول سے محبت نہیں کی جا سکتی۔ کہا کیسے؟ کہا اس لیے کہ رسول ہمارے دوست نہیں ہو سکتے، رسول تو اللہ کے محبوب ہیں، رسول سے اللہ محبت کرے۔ کیا تو رسول سے محبت کا دعویٰ کر کے اللہ کی محبت پر ڈاکہ ڈالنا چاہتا ہے؟ کہا کیسے؟ کہا قرآن نے اعلان کیا ہے سورہ مبارک آل عمران میں کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم۔ اے میرے حبیب ان سے کہہ دو کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرے رسول کا اتباع کرو۔ اتباع ہے رسول، صلوات بھیجے نا محمد۔ دیکھیں بات، تو رسول سے محبت اللہ کرے، ہماری کیا حیثیت ہے؟ ہم تو غلامی رسول میں اپنے لیے سربلندی تلاش کرتے ہیں۔ ہاں اطاعت رسول کی کر رہے ہیں، یہ قرآن کا حکم ہے۔ محبت علی سے کی جائے گی، یہ قرآن کا حکم ہے۔ بڑی توجہ جانا محترم، جب صحابی نے یہ تکرار کی، سوالات کی، تو پیغمبر اسلام پوچھتے ہیں کہ اپنے سوال کو پھر دوہرا۔ صحابی نے بستہ عرض کی کہ یا رسول اللہ محبت علی سے کرتا ہوں، اطاعت آپ کی ہے۔ کہا تجھے علی کی محبت محسوس کیسے ہوتی ہے کہ تو علی سے محبت کرتا ہے؟ کہا مجھے علی کی محبت اس طرح محسوس ہوتی ہے کہ جب آپ کی بزم میں بیٹھتا ہوں اور علی آ جاتے ہیں تو نگاہ آپ کے چہرے پر ہوتی ہے، دل علی کو سجدہ کرنے کو جی چاہ۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر، یہ محبت کی بات۔ کیونکہ نگاہ کا تعلق احترام سے ہے، بہت توجہ، نظر کا تعلق احترام سے ہے، دل کا تعلق محبت سے ہے۔ دل اس قبلہ جہاں کی طرف جھکتا ہے، نظر آپ کی بارگاہ میں ٹھہر جاتی ہے۔ تو مولا فرماتے ہیں میں قربان ہو جاؤں، کتنا بڑا مسئلہ حل کیا ہے۔ کہا جب تیرے دل میں علی کی محبت کسی موجزن سمندر کی طرح، متلاطم سمندر کی طرح موجے مارا کرے تو تجھ پر واجب ہے کہ جا کر اپنی ماں کے پیروں کو بوسہ دیا کر۔ بھائی بڑی توجہ دوستو، اب یہ کس نے فرمایا؟ سرکار رسالت مآب نے۔ یہ ذہن میں رہے آخر، کہا کہ جب علی کی محبت تیرے دل میں موجے مارا کرے تو اپنی ماں کو سجدہ کیا کر۔ وہ سوال کرتا ہے یا رسول اللہ میری ماں تو مر گئی۔ یہ سارا منظر آپ کے ذہن میں ہوگا تو آپ کو اس تقریر کا لطف آئے گا۔ یہ علم، یہ شبیہ، یہ زیارتیں جو آپ کے تحت نظر ہیں نا، اس کے پس منظر میں میں یہ تقریر کر رہا ہوں، اس لیے ذہن میں رکھیں آپ۔ کہا اپنی ماں کو سجدہ کیا کر جب علی کی محبت تیرے دل میں موجزن ہو۔ کہا مولا میری ماں تو مر گئی۔ رسول اللہ فرماتے ہیں، ابن خلدون نے لکھا کہ اگر تیری ماں مر گئی ہے تو اپنی ماں کی
قبر کو سجدہ کیا کر. اگر ماں مر گئی ہے تو ماں کی قبر پر جا اور جا کر بوسہ دے. آپ نے خاموشی سے سن لیا یہ جملہ, پورا شرعی مسئلہ پیغمبر اسلام نے حل کر دیا. کہا کہ اگر ماں مر گئی تو ماں کی قبر کو بوسہ دیا کر. یعنی علی سے محبت کی تعلیم دینے والی ماں اگر مر بھی جائے تو اس کی قبر پر بوسہ دینا بدعت نہیں ہے, شریعت ہے, شریعت ہے. اگر قبروں پر جانا, قبروں پر بوسہ دینا, قبروں کا احترام کرنا شریعت میں بدعت ہوتا تو پیغمبر اسلام کبھی بھی ایک صحابی کو یہ تعلیم نہ دیتے. وہ صحابی عرض کرتا ہے یا رسول اللہ میری ماں تو میرے بچپن میں مر گئی تھی, مجھے تو اس کا نشان قبر بھی پتا نہیں ہے کہ اس کی قبر کہاں ہے. پورے مجمع کی توجہ آج کی اس مجلس کے لیے اہم ترین جملہ ہے یہ. کہا مولا میری ماں بچپن میں مر گئی تھی, مجھے تو اس کی قبر کا نشان بھی پتا نہیں ہے. کہا اگر اس کی قبر کا نشان تجھے پتا نہیں ہے تو اپنے گھر میں جا, اپنے گھر میں جا, زمین پر بیٹھ, زمین پر بیٹھ کر انہی سے اپنی ماں کی قبر کی شبیہ بنا اور اس کو ماں کی قبر تصور کر اور اسے بوسہ دے. عزیزو آپ نے کیا سنا؟ اے ہماری شبیہ پر اعتراض کرنے والوں, پیغمبر نے واضح شریعت کا حکم بتا دیا ہے کہ اگر اصل تک پہنچنا ممکن نہ ہو تو شبیہ بنانا عبادت ہے. جو ہے نا اور آپ کو سلامت رکھے. یہ شبیہ کی منزل, اللہ آپ کو سلامت رکھے, اللہ آپ کو سلامت رکھے. بہت شکر گزار آپ کی توجہ پر. اگر ماں کی قبر کا نشان نہیں ملتا تو زمین پر بیٹھ کر ماں کی قبر کا خط کھینچ, نشان بنا اور اس کو بوسہ دے ماں کی قبر تصور کر کے. یہ تیرا بوسہ ماں کی حقیقی قبر تک پہنچے گا. تو یہاں کی ذریعہ کا بوسہ حقیقی ذریعہ تک جاتا ہے, یہاں کے علم کا بوسہ حقیقی علم تک. صلوات بھیجنا محمد اور کرتے جائیں, یہ شریعت ہے. یہاں کا سلام وہاں تک جاتا ہے. آپ نے غور نہیں کیا جملے پر؟ یہاں کا سلام وہاں تک جاتا ہے. دنیا کہتی ہے صاحب آپ زیارت پڑھتے ہیں, السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا غریب الغرباء, السلام علیکم یا صاحب زمان. یہ زیارتیں پڑھتے ہیں, آپ کا یہ اتنی دور کا سلام ہزاروں میل پہ کیسے ان کی قبروں تک اور ان کی ارواح تک اور ان کی بارگاہ تک پہنچ جاتا ہے؟ میں کہوں گا کہ تم جو ہر 14 شعبان کو, ہر شعبان کے مہینے میں جا کر قبرستان میں جاتے ہو, بھئی یہ تو شریعت کا بنیادی حکم ہے سارے مسلمانوں کے لیے کہ جب بھی قبروں سے گزرو سلام کرو, السلام علیکم یا اہل القبور. تو تمہارے یہ گناہگار مردوں تک تو تمہارا سلام پہنچ جاتا ہے. اور جو علامت حیات ہیں, جو زندگی کا مقصد ہے, ان تک یہ سلام نہیں جائے گا, ان تک یہ سلام نہیں پہنچے گا. سوال کرنے والے نے کہا مولا میں بچپن میں میری ماں مر گئی تھی, مجھے نشان قبر بھی پتا نہیں. مولا فرماتے ہیں اپنی ماں کی قبر کا نشان اپنے ہاتھ سے بنا, اسے جا کر بوسہ دے. صحابی کہتا یا رسول اللہ میں نے تو علی کی محبت کا آپ سے اظہار کیا تھا, علی کی محبت سے ماں کی قبر کا اور ماں کی قبر کو بوسے کا اور ماں کے پیروں کے بوسے کا آخر تعلق کیا ہے؟ آپ میرے بارے میں کچھ فرمائیے. سرکار فرماتے ہیں کہ تیری فضیلت نہیں ہے, اپنی ماں کی قبر کو بوسہ اس لیے دے اور یہ کہہ کر دے علی کی محبت تیرے دل میں دریا کی طرح موجے مارے تو ماں کی قبر کو بوسہ دے کہ ماں تجھ پر لاکھوں سلام کہ تو نے میری ولادت میں خیانت نہیں کی. توجہ ہے نظر محترم, یا علی یا علی یا مالا آپ کو سلام رکھے اس منزل فکر کو. علی علی جیو مل کر سلامت رہو. اتنی مل کر جیو, سلامت رہو بیٹا. اتنی ہی بلند صلوات سارا مجمع مل کر محمد و آل محمد پڑھو. توجہ ہے نا عزیزان محترم؟ تو یہ علی کی آواز, یہ علی کے نعرے, یہ علی کا تذکرہ, یہ علی کا ذکر. عزیزان محترم یہ علی کا تذکرہ شرافت حسب نسب کی دلیل ہے. یہ تو بعد میں سوچا جائے گا کہ مومن کون ہے اور کافر کون ہے, پہلے یہ تو طے کرو کہ حسب نسب کس کا. صلوات لگے محمد و آل محمد پر, یہ تو بعد میں سوچا جائے گا.
جہاں شجرہ نسبی درست نہیں ہے وہاں مذہب اور سبب کیا درست ہو جائے گا؟ عزیزان محترم، پہلے تو ضرورت اس امر کی ہے کہ دنیا اپنے شجرہ نسب کی صحت کا اعلان کرے، اور صحت کا اعلان نہ لا الہ الا اللہ کے اقرار سے ہوتا ہے، نہ محمد رسول اللہ کے اقرار سے ہوتا ہے۔ ایمان کا پتہ نہیں چلتا اشہد ان لا الہ الا اللہ سے، اسلام کا پتہ نہیں چلتا محمد رسول اللہ کا اقرار کرنے سے، اس لیے کہ اگر لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کہنے سے مومن اور منافق کی پہچان ہو سکتی تو پروردگار کبھی قرآن میں سورہ منافقون نازل نہیں کرتا۔ اور یہ سورہ منافقون ہے جو نازل ہوا ہے قرآن میں، یہ کافروں کے لیے نہیں ہوا، مشرکوں کے لیے نہیں آیا، بزم پیغمبر میں بیٹھنے والوں کے لیے آیا ہے، یہ کلمہ پڑھنے والوں کے لیے آیا ہے۔ صلوات بھیجیں محمد اور کرتے جائیں اور دیکھتے جائیں۔ اور اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صاحب اللہ کی توحید سے، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ کی توحید کے اقرار سے، رسول اللہ کی رسالت کے اقرار سے آخر تعلق کیا ہے دین کا، مذہب کا؟ عزیزان محترم، یہ ہم شیعان حیدر کرار کی نہ ضد ہے نہ ہر دھرمی ہے۔ ہمارے مذہب میں ضد نہیں ہوتی، ہر دھرمی نہیں ہوتی، کج بیسی نہیں ہوتی، اس لیے کہ ہمارا مذہب فتح مکہ کے بعد ایمرجنسی میں کلمہ پڑھنے والوں کی اولادوں کا مذہب نہیں ہے۔ یا علی یا علی یا علی، بہت توجہ جانا محترم۔ توجہ ہے دوستو، میں بہت مختصر کر کے گفتگو کو لا رہا ہوں دوستو۔ ہمارا مذہب فتح مکہ کے بعد کے مسلمانوں کی اولادوں کا مذہب نہیں ہے۔ ہم نے رسول کا کلمہ نہیں پڑھا، ہم نے رسول کی تصدیق کی ہے۔ تصدیق کرنا اور بات ہے، کلمہ پڑھنا اور بات ہے۔ کلمہ پڑھنے میں کوئی دقت نہیں ہوتی۔ کافر تھے، چلے تھے کسی ارادے سے، لہرا رہے تھے ہوا میں تلواریں، راستے میں کسی نے تانا دے دیا، گھر کی تو خبر لے لو، وہاں پہنچے، گھر والوں سے قرآن سنا، دل پسیج گیا، بزم رسالت میں آئے، جھومتے ہوئے آئے، حضرت حمزہ کھڑے ہوئے، جناب حمزہ نے تلوار کی نوک گردن پہ رکھی، کیا پروگرام ہے میاں، کس ارادے سے اکھلیں اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ کمال تو دیکھو نا، خدا کی قسم کیا خوبصورتی ہے۔ نعرہ حیدری، نہیں ایسے نہیں، وہاں تک بیٹھے ہوئے دور و دراز تک میرے سارے نوجوان دوست پوری طاقت و توانائی سے نعرہ حیدری، علی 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 علی۔ یہ ہے بنیادی سی بات۔ جیو اب سب ایسے ایمان لانے میں کیا دیر ہوتی ہے؟ گئے کسی ارادے سے، پہنچے کسی ارادے سے، گئے کسی تیور سے، پہنچے کسی تیور سے، جناب حمزہ نے تلوار رکھ دی گردن پر، کیا پروگرام ہے کہ جی کچھ نہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ لیجئے یہ ہے صاحب ایمان کی کیفیت، اتنی سی بات، اس میں کیا دقت ہوئی، اس میں کیا زحمت ہوئی، مجھے آپ بتائیے۔ تصدیق رسالت کی منزل یہ ہے کہ بنظر عشیرتک الاقربین، جب آیت نازل ہوئی حبیب سب سے پہلے کفار مکہ میں اپنے قرابت داروں کو دعوت ایمان دو، تو 40 کفار عرب اور شیاطین قریش بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایسے میں پیغمبر اسلام اٹھ کر اعلان رسالت کرتے ہیں، اعلان اسلام کرتے ہیں، پورا مجمع مخالفت کر رہا ہے، اور ایک 12 برس کا بچہ ابو طالب کی گود کا پروردہ اٹھ کر اعلان کرتا ہے، یا رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ وحدہ لا شریک ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، میں تصدیق کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے آخری رسول ہیں، میں ابو طالب کا بیٹا، میں نے مکے میں 40 برس کے بعد آپ کو نبی بنتے ہوئے نہیں دیکھا، میں نے تو اس وقت آپ کو صور نبوت سے آراستہ دیکھا ہے جب آدم بھی پیدا نہیں ہوا تھا، میں گواہی دے رہا ہوں۔ یہ تصدیق کی منزل جو ہے نا جان محترم، اور آپ کو سلامت رکھے، یہ ہے منزل تصدیق۔ یا رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں، آئی وٹنس، میں آپ کی نبوت کا عینی گواہ ہوں، میں سنا کر کلمہ نہیں پڑھ رہا ہوں، میں تصدیق کر رہا ہوں۔ بہت توجہ اس جملے پر، میں تصدیق کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، میں تصدیق کرتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ آپ نے سن لیا یہ جملہ، یہ سب سے پہلے علی نے کہا،
तब इस जुमले को मैं जब अरबी में बयान करूं तो यूं होगा कि अली उठे और उठकर अली ने सबसे पहले इस धरती पर, इस गेती पर, इस जमीन पर, इस मट्टी पर अबू तुराब ने सबसे पहले कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये कायनात में किसी ने नहीं कहा अली के अलावा जमीन पर। सोचें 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 इस जुमले को, सोचें। एक फैसला लेना है यहां से जाना मतलब, अली ने सबसे पहले रसूलुल्लाह से भी पहले, रसूलुल्लाह ने दावत-ए-ज़ुरशीरा में कलमा नहीं पढ़ा। रसूलुल्लाह ने कहा था कि मैं तो तुम्हारे लिए दुनिया और आखिरत की बेहतरीन नेमतें लेकर आया हूं, तुम में से कौन है जो मेरी मदद करे। और इस मदद करने में ना अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह का जुमला है, ना अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह का जुमला है। ये सबसे पहले ये कलमा जो सारे मुसलमान पढ़ते हैं ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये सबसे पहले अबू तालिब के बेटे ने अपनी जबान पर जारी किया है। पूरी दुनिया में अब सारी दुनिया जहां जहां तक भी कलमा तौहीद और रिसालत पढ़ती रहेगी, अली की सीरत पर अमल करती रहेगी, सबसे पहले ये कलमा अली की जबान पर जारी हुआ। लेकिन पैगंबर ने क्या कहा था कि आज जो मेरी तस्दीक करेगा, जो मेरी मदद का वादा करेगा, जो मेरी गवाही देगा, वो मेरा वजीर होगा, मेरा वसी होगा, मेरा वली होगा, मेरा जानशीन होगा। तो अली ने गवाही भी दे दी, अली ने तस्दीक भी कर दी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये अली ने कहा। पैगंबर सादिक भी है, अमीन भी है। पैगंबर ने अपना वादा पूरा करते हुए उसी बज़्म में बिला फसल कहा अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह। सबसे पहले ये पैगंबर ने कहा तो सारी दुनिया के 90 करोड़ मुसलमान जो कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, वो कलमा अली की सुन्नत है। और हम जो कलमा पढ़ते हैं अली वलीउल्लाह, वो नबी की सुन्नत है। नबी की या अली या अली या अली या अली जो है जब ये कलमा या रसूलुल्लाह सलामत रहो, या रसूलुल्लाह मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है, मैं गवाही देता हूं कि आप अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। रसूल ने कहा मैं गवाही देता हूं कि तू अल्लाह का वली है। तो सबसे पहले ये कलमा शहादत जो हम पढ़ रहे हैं ना दोस्तों, जरा सा जागो। ये कलमा अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह जो हम पढ़ रहे हैं ना, ये सबसे पहले नबी ने पढ़ा है। अब सोच समझ कर हमें काफिर कहना। या अली सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद का। ये जियो जियो बेटा, ये कलमा जो हम पढ़ रहे हैं ये सबसे पहले इस धरती पर, इस जमीन पर पैगंबर इस्लाम ने पढ़ा है। और तो हमारा कोई कसूर नहीं है, इजाफी कसूर तो यही है ना हमारा, इसी वजह से हम काफिर हैं। वरना ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह तो सब पढ़ते हैं, नमाजें सब पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, रोजा सब रखते हैं, हम भी रखते हैं, कुरान सब पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, काबा हमारा भी वही है, सबका भी वही है, हज सब करते हैं, हम भी करते हैं। तो सब कुछ जो कुछ मुसलमान करते हैं वही हम करते हैं। तो ये सब कुछ करने के बाद मुसलमान हैं, और यही सब कुछ करने के बाद हम काफिर हैं। इसकी वजह सिर्फ ये है कि हम एक काम ज्यादा करते हैं कि अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह कहते हैं, और दूसरा काम ये ज्यादा करते हैं कि हम जालिम के जुल्म का ऐलान करते हैं, मजलूम का मातम करते हैं। और जालिम का, बड़ी तवज्जो है जुमले पर, जालिम के जुल्म का ऐलान करते हैं, मजलूम का मातम करते हैं। हम ऐसे मजलूमों का रोना नहीं रोते कि जिनके मकतूल होने के तो ढंढोरे पीटे जाएं, यौम मनाए जाएं। ऐसे मजलूमों का ऐलान नहीं करते कि आज उनका इंतकाल हो गया, आज वो शहीद हो गए, आज ये कत्ल हो गए, आज वो हुआ। भाई हम तो जब ऐलान करते हैं तो फिर बाकायदा ऐलान करते हैं। हम में ये नहीं है कि हम सिर्फ मकतूल का मातम करें, हम कातिल का नाम भी बताते हैं, कातिल का शजरा भी बताते हैं, कातिल का हसब नसब भी बताते हैं। हम अगर कहते हैं कि आज 18 रमजान को जिसने जरबत मारी वो अब्दुल रहमान था, इब्ने मुलजिम था, कुत्तामा ने उसे लालच दिया था निकाह का, अमीर शाम ने साजिश तैयार की थी अली के कत्ल की। अमीर शाम बेटा था अबू सुफियान का, अबू सुफियान बेटा था हर्ब का, हर्ब सरदार था बनी उमैया का। हम तो शजरे बताते हैं। तुम अगर किसी की शहादत या मौत का दिन भी मनाते हो तो सिर्फ उसका तस्करा क्यों करते हो? कातिल का ऐलान क्यों नहीं करते? किसने किसे मारा? तवज्जो तवज्जो तवज्जो।
کسی کے ساتھ یا علی صلوات بھیجے محمد والے محمد پر، کسی کے ساتھ تو مخلص رہو۔ کائنات میں سب سے پہلے تصدیق توحید و نبوت کی ہے تو علی نے، اور تصدیق ولایت کی ہے تو نبی نے، اور تصدیق کرنا ہی کٹھن مرحلہ ہے۔ کلمہ پڑھنا کوئی کمال کی بات نہیں ہے، چلتے پھرتے آدمی مسلمان ہو جاتا ہے۔ جس طرح کافر کو یہ نہیں پتہ چلتا کہ میں کب مسلمان ہو گیا، اسی طرح مسلمان کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ وہ کب کافر ہو گیا۔ دیکھیں اس جملے پہ غور فرمائیں، جس طرح کافر کو یہ پتہ نہیں چلتا نا کہ وہ کب مسلمان ہو گیا، اسی طرح مسلمان کو بھی پتہ نہیں چلتا کہ وہ کب کافر ہو گیا۔ قرآن جب اعلان کر دے نا، بڑی توجہ اس جملے پر، قرآن جب اعلان کر دے کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، حبیب تیرے رب کی قسم یہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے معاملات میں تجھے حکم نہ بنا لے، اور جب تو کوئی حکم دے دے اور فیصلہ کر دے تو تیرے فیصلے کے خلاف زبان پر اعتراض آنا تو بڑی بات ہے، اپنے دل میں بھی کوئی تنگی محسوس نہ کریں۔ دنیا نے تو صرف ایک آنکھ سے دیکھا ہے کافروں کو مسلمان ہوتے ہوئے، قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ مسلمان ہونے کے بعد پھر کافر ہو جائیں گے اگر تیرے حکم کی خلاف ورزی کی۔ جو تو فیصلہ کر دے، میں اشارہ کروں گا، سمجھنا آپ کا کام ہے۔ میرے حبیب اگر تو یہ کہہ دے کسی میدان جنگ میں کہ پہاڑی کا یہ دامن نہ چھوڑنا، پہاڑی کا یہ دامن نہ چھوڑنا، اور اب اگر کسی نے پہاڑی کا یہ دامن جنگ احد میں چھوڑ دیا تو لا یؤمنون، نکل گئے دائرے ایمان سے۔ توجہ ہے نا؟ صلوات بھیجے محمد والے محمد پر، دائرے ایمان۔ قرآن نے کہا، قرآن نے اعلان کیا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، سورۃ مبارک حجرات میں اعلان ہوا، حبیب خبردار ان مومنوں کو، ان مسلمانوں کو، ان کلمہ پڑھنے والوں کو بتا دو کہ صاحبان ایمان اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرنا۔ ادھر کسی کی آواز نبی کی آواز سے بلند ہوئی، ادھر کافر ہوا۔ خبردار اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرنا، اور نبی کی بارگاہ میں ایسے نہ بولا کرو جیسے تم آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہو۔ دوستو علمی بات ہے، اگر لوگ اس پر توجہ کر لیں اس ماہ مبارک میں، ماہ رمضان میں، تو خود ہی صحیح نتیجے پر پہنچ جائیں گے کہ قرآن کی آیت بے مقصد تو نازل نہیں ہوئی۔ یقیناً لوگ بدتمیز ہوں گے، ہے نا، بلند آواز سے بولتے ہوں گے تو آیت آئی ہے نا، بے مقصد تو آئی نہیں۔ بھئی یہ مجلس ہو رہی ہے، اس میں اگر کوئی چھوٹا بچہ بیٹھ کر شور کرنے لگے یا باتیں کرنے لگے تو بڑے اسے سمجھائیں گے نا کہ بیٹا مجلس کے آداب یہ ہیں کہ خاموش بیٹھا جاتا ہے، ادب سے بیٹھا جاتا ہے، شور نہ کرو۔ لیکن بچہ شور کرے گا تو آپ سمجھائیں گے نا۔ یا علی یا توجہ کرو، توجہ، سامنے کی مثال دے رہا ہوں، بچہ شور کرے گا تو سمجھائیں گے نا، لیکن بچہ شور کرے گا تو پیار کر کے سمجھائیں گے، اس لیے کہ بچہ بچہ ہے، ناسمجھ ہے، اسے سکھایا جا رہا ہے۔ لیکن اگر یہ حسین محمد کاظمی یہاں بیٹھ کے شور مچانے لگے، اگر یہ کمبخت شور مچانے لگے تو آپ اسے سمجھائیں گے نہیں، سمجھ لیں گے کہ یہ شرارت کر رہا ہے، یہ شرارتاً، تو اس کو تو بزم سے پھر نکال دیا جائے گا نا کہ مجلس کو خراب کرنے کے لیے آیا ہے۔ تو یہ حکم جو دیا جا رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے صاحبان ایمان اپنی آوازوں کو نبی کی آوازوں سے بلند مت کرو۔ یہ بچے نہیں تھے جنہیں منع کیا جا رہا ہے، یہ خاصے سند رسیدہ تھے جنہیں ڈانٹا جا رہا ہے۔ تمہیں تمیز نہیں ہے، نبی کی بارگاہ میں بلند آواز سے گفتگو کرتے ہو اور ایسے بولتے ہو جیسے تم آپس میں گفتگو کرتے ہو۔ ارے کیا نبی تم جیسا ہے؟ توجہ ہے نا جان محترم، توجہ ہے نا دوستو، صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ اب اگر مولا آپ کو سلامت رکھے، اب اگر یعنی توجہ ہے نا، دیکھیں یہ تقریر کی مجلسیں جو ہوتی ہیں نا، یہ سب کو فائدہ پہنچے، کسی کے بھی دل میں کوئی بات اتر جاتی ہے، کسی نہ کسی کے دل میں ایک جملہ بھی اگر گفتگو کا اتر جائے تو عزیزان محترم
یہ بہت بڑی سعادت ہوتی ہے، بہت بڑی عبادت ہوتی ہے، اور محسن شمیم قادری صاحب کی ساری محنت وصول ہو جائے گی اگر شام کی مجلس جیسا میرے بھائی پروفیسر عبدالحکیم صاحب نے پڑھی، یہ میں پڑھ رہا ہوں، اگر ہم دونوں کی مجلس کا کوئی ایک جملہ بھی کسی ایک مومن کے دل میں اتر کر اسے معرفت علی کے ایک پائیدان پر اور بلند لے گیا، سارے سال کی محنت وصول ہو جاتی ہے۔ صلوات بھیجیں آپ محمد و آل محمد پر، تاکہ میں تو جو ہے نا دوستو، یہ وہ منزل فکر ہے۔ اچھا، اب آیت آئی کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے صاحبان ایمان، اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرو۔ تو طے ہو گیا نا شریعت کا مسئلہ کہ نبی کی آواز سے انڈر اینی سرکمسٹانسز، کسی بھی حالت میں کسی کی آواز اگر بلند ہوئی، نکل گیا دائرہ ایمان سے، ہو گیا کافر۔ ایک لمحے کے لیے بھی اگر کسی نے نبی کی آواز سے آواز بلند کی، چاہے نبی صحت میں ہو یا بیماری میں، اللہ اکبر، ایک لمحے کے لیے بھی اگر کسی کی آواز نبی کی آواز سے بلند ہوئی، دائرہ ایمان سے باہر۔ اب شریعت کا مسئلہ کیا ہے مجھے پوچھ کے بتائیے، میں یہ بات کہہ کے جا رہا ہوں یہاں تمام مسلمانوں کے یہاں جو فقہی مسئلہ ہے، متفقہ شیعہ سنی سب بھائیوں کے یہاں، وہ یہ ہے کہ نماز جماعت کا احترام یہ ہے کہ جب جماعت کی نماز مسجد میں ہو رہی ہو تو پیش نماز کی آواز سے کسی کی آواز بلند نہیں ہونا چاہیے۔ فقہی مسئلہ ہے، سب کا اتفاق ہے اس پر کہ پیش نماز کی آواز سے کسی کی آواز، بہت بیدار ہو کر آمادہ ہو کر دوستو آپ کو یہ سننا ہے، کسی کی آواز بلند نہیں ہونا چاہیے پیش نماز کی آواز سے۔ دوران نماز بھی بلند نہیں ہونا چاہیے اس کی آواز سے۔ جو پیش نماز ہے آپ جیسا ہے، آپ جیسا ہے، بشر ہے، خاکی ہے، گناہگار ہے، لیکن اس کا ڈیکورم یہ ہے، اس کا پروٹوکول یہ ہے، اس کا سلیقہ یہ ہے کہ اس کی آواز سے کسی ماموم کی، مقتدی کی، جو اقتدا کر رہا ہے، اس کی جماعت کی آواز بلند نہیں ہونا چاہیے۔ میں بار بار زور دے رہا ہوں اس پر، کاش میں یہ سمجھا سکوں اور آپ بیدار ہو کر سمجھ لیں۔ ایک لطیف سا اشارہ ہے، یہ فقہی مسئلہ ہے کہ جو آگے کھڑا ہوا ہے اس کی آواز سے پیچھے والوں کی یا برابر والوں کی کسی کی آواز بلند نہیں ہونا چاہیے۔ جب یہ طے ہو گیا مسئلہ عزیزان محترم، تو پھر ملت اسلامیہ سے میرا سوال یہ ہے کہ جب یہ مسئلہ ہے کہ پیش نماز کی آواز بلند ہونا چاہیے مقتدی کی آواز سے، اور کسی نمازی کی آواز بلند نہیں ہونا چاہیے پیش امام کی آواز سے، یہ جب مسئلہ طے ہے، تو اب آپ نے جو تاریخوں میں لکھا کہ پیغمبر اسلام پر بیماری اور ضعیفی کا ایک ایسا وقت بھی آیا کہ آخری 3-4 نمازیں آپ نے ادا نہیں فرمائی، آپ مسجد میں تشریف لائے مگر بیٹھے رہے، تو عزیزان محترم اب شبلی نعمانی یا کوئی بھی مورخ اگر یہ لکھے کہ آخری مرحلے میں جب آخری نماز ادا کی جا رہی تھی حضور پر، جب بیماری کی شدت تھی، غلبہ تھا، تو نماز کھڑی ہو گئی تھی، جماعت کھڑی ہو گئی تھی، اور ایک صاحب نماز پڑھانے کھڑے ہو گئے تھے، اور اس وقت پیغمبر اسلام برآمد ہوئے اپنے حجرے سے اس انداز میں، چونکہ آپ کمزوری اور نقاہت کا شکار تھے کہ ہمارا تو یہ ایمان ہی نہیں ہے، جو معصوم ہو وہ کمزور ہی نہیں ہوتا، توجہ ہے نا، لیکن ہم تو تاریخ کو بنیاد بنا کر استدلال کر رہے ہیں آپ ہی کے استدلال سے کہ جناب رسالت مآب برآمد ہوئے بیت الشرف سے، اپنے حجرے سے، عباس ابن مطلب کے کاندھے پر ایک ہاتھ تھا اور علی ابن ابی طالب کے کاندھے پر دوسرا ہاتھ تھا، ان دونوں بھائیوں کے کاندھے پر ہاتھ رکھے ہوئے پیغمبر اسلام حجرے سے برآمد ہوئے، مسجد تک آئے، اور جب سرکار کے آنے کی آہٹ پیش نماز کو ہوئی تو پیش نماز کی برابر میں سرکار رسالت میں آپ بیٹھ گئے اور آپ نے بیٹھ کر نماز پڑھی۔ عقل پر ماتم کرنے کو جی چاہتا ہے کہ جو شخص مسجد میں حجرے سے چل کر آ سکتا ہے اور بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے، اسے پڑھانے میں کیا دقت ہے؟ پہلے تو منطق کی کسوٹی پر اسی کو کس لیں، بھائی نماز پڑھنے اور پڑھانے میں کیا فرق ہے؟ جو پڑھے گا وہی تو پڑھائی جائے گی۔ جب سرکار حجرے سے تشریف بھی لے آئے، مسجد تک آ بھی گئے، بیٹھ کے نماز بھی پڑھی، آپ ہی نے لکھا، تو جب پڑھی تو پڑھانے میں کیا دقت ہے؟ البتہ آپ کو یہ فقہی مسئلہ پوری توجہ دوستو ثابت کرنا مشکل ہو جائے گا کہ شرعی مسئلہ یہ ہے کہ پیش نماز کی آواز سے
کسی مقتدی کی آواز بلند نہیں ہونا چاہیے. اور قرآن کا فیصلہ یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے صاحبان ایمان اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرنا. اب اگر پیش نماز نے نبی کی آواز سے بلند کر کے اپنی نماز پڑھائی یا آیتوں کی تلاوت کی، آپ اس کی امامت ثابت کر رہے ہیں، یہاں تو ایمان جاتا رہا. توجہ ہے ناظرین محترم. اور تاریخ کے کس اللہ اکبر اللہ اکبر. مولا آپ کو صلوات دے دینا محمد و آل محمد پر. عرض میں یہ کر رہا تھا عزیزان محترم کہ انسان کو پتہ نہیں چلتا کہ کس لمحے وہ دائرے اسلام سے باہر چلا گیا. اسلام میں آنے کا تو ایک راستہ ہے، جانے کے 1000 دروازے ہیں، نکل بھی جاتا ہے اسے پتہ بھی نہیں چلتا کہ وہ کافر ہو گیا. اور جب وہ نکل کر خود کافر ہو جاتا ہے تو اچھے خاصے مومنوں کو کافر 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 کہنا شروع کر دیتا ہے. یہ اس کے کافر ہونے کی ایک دلیل بھی ہوتی ہے. توجہ ہے نا عزیزان محترم. اس جملے پر میں آپ کی ایک توجہ ایک جملے پر اور چاہوں گا. اب دنیا میں ایک شور مچا ہوا ہے، جہاں دیکھیں کراچی سے خیبر تک کافر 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 کا ایک شور ہے، غلغلہ ہے. ہر دیوار پر، ہر سفید پتھر پر اپنے دل کی ساری سیاہی اور ضمیر کی ساری تاریکی اور نسلوں کی ساری اندھیری رات روشنائی بنا کر اڑیل دی ہے. یہاں سے وہاں تک لکھا ہوا ہے. ہم نے آج تک جواب میں، بھائی ہم اور کچھ نہیں کر سکتے تھے تو جواب میں تو کافر کافر لکھ سکتے تھے، لیکن خدا کی قسم ہم نے نہیں لکھا، اس لیے کہ ہم بے وقوف نہیں ہیں، ابو جہل کے پجاری نہیں ہیں، باب علم کے بھکاری ہیں. ہم کافر کو کافر کیوں لکھیں؟ پھر ہمارے لکھے ہوئے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ہمارے لکھنے سے کوئی کافر نہیں ہوتا. پھر ایسے لکھنے کا فائدہ کیا کہ ہم اگر لکھ بھی دیں تو وہ کافر نہیں ہوگا. پھر ایسوں کو کافر لکھنے کا فائدہ کیا ہے جنہیں قرآن کافر قرار دے چکا ہو. توجہ ہے نا عزیزان محترم. سلامت رہے. اس جملے پر ہم نے، مولا آپ کو سلامت رکھے، ہم نے کسی مرحلے پر کبھی ری ایکشن میں، کبھی رد عمل میں ہم پرامن بقائے باہمی کے قائل ہیں، ہم امن و امان کے قائل ہیں، ہم شیعہ سنی اتحاد کے قائل ہیں. مسلمانوں میں کبھی کوئی اختلاف نہیں رہا. 1400 برس سے یہ دو فرقے شیعہ اور سنی بھائی چلے آ رہے ہیں. سنی بھائی ہمارے بھائی ہیں، درود میں شریک، سلام میں شریک، نظر میں شریک، نیاز میں شریک، رسول اللہ کہنے میں شریک. ان سے تو ہمارا جھگڑا ہی نہیں ہے. شیعہ سنی مسلمانوں کا مشترکہ جھگڑا تو انگریز کی اس اولاد سے ہے جو 250 برس پہلے سرزمین نجد پر نجدیت کا پرچار کرنے کے لیے وہ ڈاکو اور لٹیرے کہ جو آج خادم حرم بنے بیٹھے ہیں. توجہ ہے ناظرین محترم. ان سے ہے ہمارا جھگڑا، ان سے ہے تصادم. سنی بھائیوں سے کوئی ہمارا تصادم نہیں ہے. سنی بھائی اسی طرح سے ہمارے شریک ہے، ہر مرحلے میں ہمارے شریک، ہر عزاداری میں ہمارے شریک، ہمارے ہر مذہبی رسوم کی ادائیگی میں ہمارے شریک. لیکن دوستو جو جملہ میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ جملہ صرف یہ ہے کہ اعلان کیا کرتے ہیں ہمارے سنی بھائیوں کا عقیدہ ہے ہماری طرح کہ رسول نور ہے، رسول ہم جیسا بشر نہیں ہے. اہل سنت بھائی جو ہمارے بریلوی مسلک کے ہیں، امام احمد رضا خان بریلوی کے ماننے والے، ان سب کا عقیدہ یہی ہے. وہ درود کے بھی شریک، سلام کے بھی شریک، یا رضا کے بھی شریک، رسول کو نور ماننے کے بھی شریک. یہی ہمارا عقیدہ ہے. اب جملے پر آپ توجہ فرما لیں. تاریخی فیصلہ اور یہی گفتگو کا اختتامی جملہ ہوگا، اور اس سرزمین کی تاریخی مجلس کا یہ تاریخی جملہ نوٹ کر کے جائیں اور میری طرف سے مسلمان بھائیوں کو پہنچائیں. میں اپنی پوری ذمہ داری سے یہ جملہ کہہ رہا ہوں عزیزان محترم. سارے شیعہ سنی بھائیوں میں اتفاق ہے مقام رسالت پر، احترام رسالت پر، عظمت رسالت پر، یا رسول اللہ کہنے پر، نور رسالت پر. یہ تو وہ 5th کالمسٹ ہیں، وہ بلیک شیپس ہیں کہ جو فتح مکہ کے بعد خاندان بنی امیہ کے مسلمان ہونے والے لوگوں کی اولادیں ہیں. اب آ کر انہوں نے مسلمانوں کے درمیان ایک اختلاف پیدا کرنا شروع کیا، نام صحابہ کا استعمال کیا. یہ صحابہ اکرام سے بھی مخلص نہیں ہے، اس لیے کہ یہ تو وہ لوگ ہیں، یہ کیا احترام صحابہ کی بات کریں گے؟ یہ صحابہ کے احترام کا کون سا قانون پاس کرائیں گے؟ بھائی جن کی نگاہ میں، جنہوں نے یہ عقیدہ قائم کیا ہوا ہو کہ رسول ہم جیسا ہے، ان کی عقلوں پر ماتم کرنے کو جی نہیں چاہے گا کہ جن کا رسول ہم جیسا ہے ان کا صحابی تو ہم سے بھی گیا گزرا ہوگا. توجہ ہے نا جانو.
आप गौर नहीं फरमा रहे इस जुमले पर। नारा हैदरी, अली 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 अली। जो है ना दोस्त, मौला सलामत रखे आपको। अल्हम्दुलिल्लाह हम बाबे इल्म के बेकारी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कि हम किसी ऐसे दरवाजे के फकीर नहीं हैं जहां से ये जवाब आता हो कि ठहर जाओ बेटी से पूछ के बताऊंगा। हम किसी ऐसे दरवाजे के आदि नहीं है। किसी ने सवाल किया, मौला हातम ताई बड़ा सखी था, उसने अपने महल में इतने दरवाजे बनाए हुए थे और साहिल को हर दरवाजे से बराबर मिलता जाता था। एक दरवाजे से मिला, दूसरे दरवाजे पर गया, फिर मिला, तीसरे दरवाजे पर गया, 10 दरवाजों पर जाकर साहिल मुतमईन होता था। मौला फरमाते हैं कि हातम की ये सखावत नहीं थी, खुदनुमाई थी। एक ही दरवाजे से इतना क्यों नहीं दे दिया कि साहिल को दूसरे दरवाजे पर जाने की जरूरत थी। नारा हैदरी, ये सोचो ना दोस्तों, ऐज़ान मोहतरम, पूरी ताकत से तारीखी नारा। इतनी बुलंद सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। और जो है ना दोस्तों, ये मीजान है। मानो तो ऐसे अली को मानो जिसे किसी मैदान में पेश करते वक्त खिजालत न हो, शर्मिंदगी न हो, रिवायतों की सीढ़ियां न लगानी पड़े। अली ऐसा तो हो जो जिंदगी के हर रुख से अली हो, जो जिंदगी के हर रुख से अली हो, नाम का भी अली हो, काम का भी अली हो, पैगाम का भी अली हो, मकाम का भी अली हो। वो अली हो जिसकी विलादत भी अली, जिसकी शहादत भी अली, जिसका बचपन भी अली, जिसका लड़कपन भी अली, जिसकी जवानी भी अली, जिसकी ज़र्ब भी अली, जिसका हमला भी अली, जिसकी तेग भी अली, जिसका कलमा भी अली, जिसका कयाम भी अली, जिसका कऊद भी अली, जिसका सजदा भी अली, अली का खानदान भी अली, अली का हसब भी अली, अली का नसब भी अली, अली का दादा इब्राहिम भी अली, अली का इस्माइल भी अली, अली का अब्द मनाफ भी अली, अली का हाशिम भी अली, अली का अब्दुल मुत्तलिब भी अली, अली का अब्दुल्लाह भी अली, अली का अबू तालिब भी अली, अली का बेटा, अली के बेटे भी अली, अली की शरीक हयात भी अली, अली की बेटियां भी अली, अली की नमाज भी अली, अली का कयाम भी अली, अली की दुआ भी अली, अली का सजदा भी अली, अली का मिंबर भी अली, अली का खुतबा भी अली, अली का कुरान भी अली, अली की तफसीर भी अली, अली की तावील भी अली, अली का नाम भी अली, अली का गुलाम भी अली, अली का बेटा भी अली, अली का हसन भी अली, अली का हुसैन भी अली, अली का हुसैन भी अली, अली की फातिमा भी अली, और सारी कायनात आदम और आलम में पहला और आखिरी इंसान है मेरा अली, कि जिस अली का नबी भी अली, अली का खुदा भी अली। तवज्जो है ना जान मोहतरम, सलामत रहो, जियो बेटा जियो, मौला तुम्हें सलामत रखे। अली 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 का नबी भी अली, अली का खुदा भी अली, अली का सजदा भी अली। इसी सजदे का मातम है आज, यही शब है कयामत की, यही वक्त है ज़रबत का। कुछ ना भी पढ़ूं तो रो देना, ये सोच कर रो देना कि बतूल की बेटियां रो रही हैं। ये कयामत की रात, ये शब ज़रबत, ये आशूर की रात से कम नहीं।
یہ शब आशूर से कम नहीं, ये सारी रात मेरे मातमी नौजवान जो अली का मातम करते रहे, इसलिए कि ये पूरे कराची में शमीम काज़मी साहब को ये सादत हासिल है मौला की तरफ से कि शब ज़रबत के इस वक्त मातम अली बर्पा किया जाता है, जो ज़रबत लगने का ऐन वक्त है। ये शाम से अब तक का मरहला अली ने कैसे तय किया? दोस्तों, जनाब ज़ैनब कहती है, अब तुम रो या न रो, मैं जुमला कह रहा हूं। बीवी ज़ैनब कहती है, मेरे बाबा आज सारी रात जब से मस्जिद से आए हैं, सहने खाना में कभी मशरिक की तरफ जाते, कभी मगरिब की तरफ जाते। आधी रात बीती तो मैंने देखा कि मेरे बाबा ने अपनी सफेद दाढ़ी को, रीश अक़दस को आसमान की तरफ रुख करके कहा, पालने वाले ये रात कब तमाम होगी? पलने वाले, पालने वाले, ये शब कब बीतेगी? ये सितारे कब बुझेंगे? अली बेचैन है तेरी बारगाह में आने के लिए। अली ने ऐसा जुमला कहा, बेटियों के कलेजे के पार हो गया ये जुमला। ज़ैनब कुलसूम से बर्दाश्त नहीं हो सका। एक मर्तबा नमाज सहर का वक्त करीब आया, अली ने आवाज दी, बेटा हसन इधर आओ, बेटा हुसैन इधर आओ। अली के दोनों बेटे, अली का अब्बास बेटा, अली का मोहम्मद हनफिया बेटा, अली के 13 बेटे अली के गिर्द आकर खड़े हो गए, बेटा चलो हमारे साथ मस्जिद में। और चलने से पहले अली ने आवाज दी, ज़ैनब इधर आओ, उम्मे कुलसूम इधर आओ। ये बड़ी तादाद में मोमिनात आई हुई है ना, अल्लाह इनके बच्चों को सलामत रखे, अल्लाह इनके पर्दों को आबाद रखे, अल्लाह इनके वारिसों को सलामत रखे। ये शहजादी ज़ैनब कुलसूम का साथ देने के लिए आई है ना। तो अगर जुमला सुनो, ज़ैनब कुलसूम को बुलाया, दाया हाथ ज़ैनब के सर पर रखा, बाया हाथ उम्मे कुलसूम के सर पर रखा। अल्लाह जाने अली ने आज बेटियों को कैसे रुखसत किया। ज़ैनब तो बड़ी हिजाब वाली बीवी थी ना, बाप के सामने बोल भी नहीं सकती थी, मगर उम्मे कुलसूम तड़प के रह गई। शहजादी पीट कर कहती है, बाबा प्यार तो आप रोज करते हैं, मगर आज अल्लाह जाने कैसे प्यार कर रहे हो, हमारा दिल हिला जाता है। बेटा कैसे प्यार कर रहा हो? बाबा आज तो ऐसे प्यार कर रहे हो जैसे यतीमों से किया जाता है। जज़ाकल्लाह, मौला तुम्हें सलाम। देखो हर आंख में आंसू आ गया, ये है अली वालों की पहचान। हर आंख रो पड़ी है। रात के इस वक्त कोई रोएगा, रात के इस वक्त कोई रो सकता है, हमारे बच्चे भी रो रहे हैं, एक एक आंख में आंसू मैं देख रहा हूं। अली रुखसत हुए ज़ैनब कुलसूम से, चले रास्ते में दरवाजे के करीब घर में पले हुए परिंदों ने मौला का दामन थामा, अपनी चोंचों से फरियाद करने लगी दामन थाम कर, आका न जाइए, मेरे मौला न जाइए, हो जाएंगे यतीम ये फर्जंद आपके। जैसे आदि परिंदे अपनी जबाने बेजबानी में कह रहे, मौला ज़ैनब कुलसूम को ईद से पहले यतीम न करो, मौला न जाओ, मस्जिद में कातिल मौजूद है। चुमकारा परिंदों को अली ने दामन छुड़ाया। हसन को मुखातिब होकर कहते, बेटा हसन ये परिंदे हैं, इन्हें हमारी मारिफत है, बेटा इनके मेरे बाद इनके पानी खाने का ख्याल रखना। देखो अगर इनकी खिदमत कर सको तो इन्हें घर में रखना, वरना आजाद कर देना। इनके पानी का मेरे मौला, मैं तेरी सखावत के कुर्बान, तेरी गुलाम नवाजी के कुर्बान, जिंदगी के आखिरी दिन भी घर में पड़े हुए परिंदों को के लिए वसीयत करके जा रहे हो, इन्हें प्यासा ना रहने देना। या अली ये तेरा ही 6 महीने का बच्चा था जो करबला के मैदान में सूखी जबान खुश्क होठों पर फेर कर पानी का कतरा मार रहा है, जवाब में तीर आ रहा है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अभी आप आग का मातम करेंगे, अभी आप गुलजार बनाएंगे मौला के मातमी। मेरे भाई, मेरे बेटे हसन सादिक के नोहे के बाद जी भर के आप मातम करेंगे ना, कूदेंगे ना अभी आग में। क्यों कूदेंगे? इसलिए कि आपको पता है कि हम तो अपनी मर्जी से आग में कूद रहे हैं, मगर ज़ैनब को मजबूरन जलते हुए खेमे में असरे आशूर जाना पड़ा था, इसलिए कि बीमार सज्जाद खेमे में था। जलते हुए अंगारों में दाखिल हुई, पुष्ट पे बीमार को लिया, बाहर आई, बेटा सज्जाद आंखें खोल, ज़ैनब उजल गई। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, मौला तुम्हें सलामत रखे, अल्लाह तुम्हें कोई गम न दे।
बड़ा खूबसूरत पुरसा दे रहे हो। शमीम कादरी, तुम्हारे बच्चों की मेहनत वसूल हो रही है। इतनी मकबूल मजलिस, इतनी मंजूर मजलिस, रात के इस वक्त में मौला तुम्हें कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के, तुम्हें कामयाब व कामरान करे। लो ये जुमला सुनो बेटा हसन, इन परिंदों का ख्याल रखना। मस्जिद में पहुंचे और यहां मैं एक जुमला मसाइब रोक कर कह रहा हूं, जहां कराची में ये मेरी 5वीं 6ठी मजलिस है, मैं मुसलसल ये कहने जा रहा हूं, ये मेरे मौला के लिए मेरा तारीखी जुमला है। मुसलमानों, मुझे तारीख में कोई ऐसा रोजादार नमाजी दिखाओ जो अपने सोए हुए कातिल को जगाकर नमाज पढ़े। ये अबू तालिब का बेटा है जिसका कातिल सोया हुआ है। जब वो पहुंचा, चाहते तो आसानी से नमाज पढ़ सकते थे, सोए हुए कातिल को जगाकर ठोकर मारकर जगाते। उठ, खुदा के घर में शैतान की तरह नहीं लेटा करते। पहुंचे गुलदस्ता अजान के करीब, मुअज्जिन करीब आया, हाथों को जोड़कर इजाजत चाहिए, मौला अजान देने की इजाजत है। सुन लोगे जुमला, सुनोगे दोस्तों? अल मोहसिन में इस जुमले पर कयामत बर्पा हो गई थी। अगर आप भी सुन सके तो सुन लेना। मुअज्जिन हाथ जोड़कर अजान करने की इजाजत तलब करता है। अली कहते नहीं मुअज्जिन, आज तू अजान नहीं देगा, आज अली खुद अपने अल्लाह की किबरियाई का ऐलान करेगा। मौला गुलदस्ता अजान में पहुंचे, यदुल्लाह ने लिसानुल्लाही लहजे में अपने कलेजे की ताकतें इकट्ठा करके आखिरी बार अल्लाह की किबरियाई का ऐलान किया। जब अली ने कहा अल्लाहु अकबर, फजा के दोष पर अली की आवाजें कूफे के एक घर में गई। कूफे के घरों में कयामत बर्पा हो गई। नमाजियों ने अपने गरीबान फाड़ डाले, जूतों के तस्मे तोड़ डाले, घरों के दरवाजे खुले। अरे क्या कयामत है, आज अमीरुल मोमिनीन खुद अजान दे रहे हैं। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, मातम करो, तुम्हें कोई रोकने वाला नहीं है। हाँ, ये हक है रोने का, ये हक है गुस्सा देने का। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अली ने दूसरी मर्तबा कहा अल्लाहु अकबर। जब दूसरी मर्तबा अली ने कहा, आसमान ने भी रोना शुरू किया, दरो दीवार ने कूफे के लरजना शुरू किया। दूसरी आवाज जब फदा के दोष पर अली के घर में ज़ैनब और कुलसूम के कानों तक गई, अली की दोनों शहजादियां शहने खाना में आ गई, सर से विदा सरकाई, सर के बाल खोले। ज़ैनब और कुलसूम ने हाथ बुलंद किए, परवरदिगार तेरी किबरिया भी बाकी रहे, ये आवाज भी सलामत रहे। मेरे बाबा को बचा, मेरे बाबा को अपने हिफ्ज़ व अमान में रख। अज़ादारो, नमाजी मस्जिद की तरफ आए, मुसल्ले बने, सफे बनी, इमाम मस्जिद के पहली सफ में जाकर खड़े हुए। एक मरतबा अली ने आगाज़ नमाज किया। 2-4 जुमले दोस्तों। पहला सजदा अली ने किया। अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम मलून ने, खुदा लानत करे उस पर, खुदा उसको भेजने वाले पर भी लानत करे, जिसने उसे कत्ल पर आमादा किया था उस पर भी लानत करे। अरे बड़ी कयामत ढाई, अरकान हिदायत मुरादी हुए हैं, आसमान और जमीन लर्ज़े हैं कि इब्ने मुलजिम मलून ने सजदे की हालत में जहर भरी तलवार मेरे मौला के सर पे मारी। मौला सुभान रब्बी अला व बिहम्दिही कहकर उठ गए, सजदे से सर उठाया, वार खता गया। दूसरे सजदे के लिए मौला अभी जाना चाहते थे कि जालिम ने फुर्ती से दूसरा वार किया। सर को शिगाफ्ता करती हुई जहर आलू तलवार पेशानी तक आ गई। एक मर्तबा अली ने कहा, फुस्तु बिरब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम, मैं कामयाब हो गया। पेशानी शेर खुदा का खून मेहराब मस्जिद में मुसल्ले को रंगीन करता हुआ अल्लाह ने मेरा नमाजी मौला इशारा किया, बेटा हसन नमाज मुकम्मल करो, नमाज मुकम्मल करो, हमारा सजदा रह गया है, नमाज मुकम्मल करो। बड़े बेटे ने नमाज पढ़ाई। इधर नमाज तमाम हुई, उधर खश खाकर खुदा का शेर मुसल्ले पे गिरा। अली के 13 बेटों ने गलीम बिछाई, जख्मी शेर खुदा को उस गलीम में डाला। अदादारो, जब बेटे जा रहे थे ना घर की तरफ बाबा को लिए हुए, हुसैन देख रहे थे, हुसैन देख रहे थे, अच्छा जालिम तूने मेरे बाबा को दूसरा सजदा नहीं करने दिया।
सुन लोगे ये जुमला, तूने मेरे बाबा को दूसरा सजदा, बस 2 जुमले मजलिस खत्म कर रहा हूं, मातम होगा, इसी पर मेरा भाई हसन सादिक इसी मंजिल पर आएगा। अच्छा जालिम इब्ने मुलजिम मलून, तूने मेरे बाबा को दूसरा सजदा नहीं करने दिया। अरे दूसरा सजदा तो करने देता। जख्मी बाप की पेशानी देखकर हुसैन कहता बाबा बाबा गम न करना, बाबा आपका एक सजदा रह गया है ना, एक सजदा रह गया है बाबा। बाबा तूने सजदे से सर तो उठा लिया था, तेरा ये सजदा करबला के मैदान में हुसैन अदा करेगा, तीरों के मुसल्ले पर, तीरों के मुसल्ले पर अदा करेगा। बाबा तेरे बेटों ने तेरा सर उठा लिया था सजदे से, लेकिन हुसैन का सर सजदे से कोई नहीं उठाएगा, शिमर काट के सर ले जाएगा। अदादारों 2 जुमले और 2 आप रो पड़े हैं, वरना मजलिस में यहां खत्म कर रहा था, मगर आपके आंसू देखकर आपकी कबूलियत के लिए कह रहा हूं। दोस्तों साल भर याद रखोगे इस जुमले को। अली के बेटे अली को लेकर एक गलीम में कांधे पर लेकर चले, पीछे हजारों नमाजी रोते हुए, इसमें खाक डाले हुए, इसी तरह तुम्हें मातम करना है, सर में खाक डालते हुए, वाह अलिया वाह अलिया वाह अलिया वाह अमीरुल मोमिनीन की सदाएं बुलंद करते हुए पीछे पीछे चल रहे हैं। अभी आधा रास्ता तय हुआ था कि अली ने गश से आंख खोली, अली ने गश से आंख खोली, आंख खोलते ही अली ने हसन का कांधा दबाया। बेटा हसन सवारी रोको। हसन ने कहा बाबा क्यों? कहा बेटा ये नमाजी जो हमारे साथ रोते हुए आ रहे हैं, इनसे कह दो ये अपने घरों को वापस चले जाएं, अभी हमारी शहादत का वक्त नहीं आया, ये अभी न रोएं, अभी यहीं से वापस चले जाएं। हसन कहते हैं बाबा ये आपके नमाजी बाबा ये आपके अज़ादार हैं, बाबा ये रोजेदार हैं, बाबा ये आपके मातमी हैं, अच्छा नहीं लगता इन्हें रास्ते से वापस लौटाओ। कहा बेटा मुझे भी अच्छा नहीं लगता कि मेरी ज़ैनब और कुलसूम की आवाजें कूफे के इन नामहरमों के कानों में जाए। अली वक्त से पहले मर जाएगा अगर किसी कूफी की कान में मेरी ज़ैनब की आवाज चली गई। हसन ने वापस कर दिया, नमाजी चले गए। मैं कहूंगा या अली मैं तेरी गैरत के कुर्बान आज अपनी बादशाही में ज़ैनब की आवाज कूफियों तक जाना पसंद नहीं करता। मौला सन 61 हिजरी में इसी कूफे के बाजार में रसन बस्ता सर भरेगा, पत्थर खाती हुई अली की बेटी गुजर रही है मातम हुसैन। या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन।